अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़शान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की केसेस में अहम पेशरफ्त। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 2 दरख्वास्तें, दोनों में रिलीफ आर्जी तौर पे, लेकिन पस मंजर क्या है, कब बड़ा रिलीफ मिलने का इम्कान है, ये सारा कुछ डिस्कस करेंगे और साथ ही ये भी बताएंगे कि दिल के अरमा आंसू में बह गए। चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद और डीसी को आज रिलीफ ना मिल सका, उनके क्या तासुरात थे, कोर्ट में दौरानी समात क्या हुआ, सारा कुछ बताएंगे। सबसे पहले बात करेंगे कि साइफर तोशाखाना केसेस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समात हुई। तोशाखाना पे तो समात कुछ नहीं हुआ, क्योंकि जो स्पेशल प्रोसिक्यूटर है वो मुसलसल गैर हाजिर है। साइफर केस पे आर्गूमेंट्स हो गए। गुज़श्ता रोज अदालत ने सलमान सफदर से एक अदालती फैसलों के ऊपर या ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का जो एक्ट है उस पर अपील का हक नहीं है, ये एतराज था एफआईए प्रोसिक्यूशन टीम की जानिब से। उस पे अदालती फैसले और आर्गूमेंट्स मांगे थे। आज अदालती फैसलों का हवाला देते हुए सलमान सफदर ने बताया, बहुत सारे फैसलों को हवाला दिया, बहुत सारे पाकिस्तानी क्रिमिनल जो एक्ट है, क्रिमिनल लॉ है, प्रोसीजर लॉ है, उन सब का हवाला दिया, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का हवाला दिया। और खसूसन लाहौर के एक स्पेशल कोर्ट का फैसला था 1954 का, ये फैसला है गोपाल कृष्ण का, उसका ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत ये मुकदमा था और उसको भी खसूसी अदालत की जज ने उसकी समाअत की थी। उस फैसले का हवाला दिया था, उसमें उनकी सजा का लदम करार दी गई थी, वो जजमेंट दी गई अदालत के सामने और आखिरकार एक रिलीफ मिल गया। रिलीफ यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साइफर केस में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की अपीलें काबिल समाअत करार। आइंदा हफ्ते यानी कि मंडे को, पीर के रोज नेक्स्ट समाअत होगी। मेरिट के ऊपर अदालत ने कहा कि हम इस केस को सुनेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां हसन औरंगजेब और चीफ जस्टिस आमिर फारूक ये समाअत करे। खसूसी बेंच तश्कील दिया गया है और ये अपीलें जो है अब काबिल समाअत करार दिए गए हैं। अब इस पे मेरिट के ऊपर दलाइल देंगे और 2 से 3 हेयरिंग मुमकिन है कि ये हो सके और फिर उसके बाद ये फैसला जो है वो सुनाया जाए। लेकिन एक्सपेक्टेड है और अनकरीब इस साइफर केस में इमरान खान को रिलीफ मिलने का इम्कान है। तोशाखाना में कुछ भी नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ पे तोशाखाना का जो मामला था उस पे आज एक साइफर पे आर्गूमेंट्स चल रहे थे, लंबी प्रोसीडिंग थी, तो उस हवाले से उसके बाद ये मुसलसल साइफर के तोशाखाना में कुछ नहीं हो रहा। और दूसरी बात है कि जो स्पेशल प्रोसिक्यूटर है वो भी गैर हाजिर है। साथ ही इमरान खान के ऊपर इनके साथ जो मुलाकातों का हवाला है, अहवाल है, हुआ ये कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की सिंगल रुकनी बेंच जस्टिस सरदार इसहाक ने एक फैसला दिया तो उसमें कहा कि इमरान खान से मुलाकात, उनके वकला, उनकी फैमिली और पार्टी क़यादत बल्कि इत्तेहादियों तक की मुलाकात की इजाज़त दी थी जेल मैनुअल के मुताबिक। उस फैसले को चैलेंज किया गया था। उस पर भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने समाअत की। उस पर भी अदालत को बताया गया कि इस हाई कोर्ट की जुरिस्डिक्शन नहीं है अडियाला के मामलात में। तो उस पर चीफ जस्टिस ने खुद कहा कि पहली बात तो यह कि जो सिंगल रुकनी बेंच का फैसला है उसमें कवानीन वज़ा किए गए, कोई गैर कानूनी काम नहीं, कोई गैर कानूनी फैसला नहीं है। आईन को तोड़ना किसी ने नहीं है, आईन को ब्रेक किसी ने नहीं लगानी, न कोर्ट ने न आपने, बल्कि किसी के साथ नाइंसाफी ना हो ये लाजिम है यहाँ पे। और आमिर फारूक साहब जो कि चीफ जस्टिस है वो एक बात बारहा मोस्टली हम सुनते हैं, वो मानते हैं कि इमरान खान एक बहुत बड़ी सियासी जमात के रहनुमा, और उन्होंने आज ये फिर एक इजहार किया कि वो एक बहुत बड़ी सियासी जमात के रहनुमा है, उनसे मुलाकात के ऊपर आप नहीं रोक सकते किसी को, ना ही किसी को आप रोक सकते हैं कि एक बंदा कितने वकीलों को कर दे, क्योंकि एक पॉइंट ये भी आया कि वकील एक एक वकालतनामे पे 8-8, 10-10 वकला आते हैं। दूसरी जानिब जब सरकारी वकील ने कहा, जेल सबर्डेंट के वकील ने कहा कि ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, इस्लामाबाद की अदालतों का दायरे इख्तियार नहीं है, तो उस पर चीफ जस्टिस के रिमार्क्स आए कि इसका मतलब है कि अगर इस्लामाबाद के वहाँ पे चलो 500 भी कैदी हो तो उसको वो जो है ना, वो हमारा लेन देन नहीं है, हमारा उसके साथ कोई काम नहीं है, उसके सजा, उसका ट्रायल, उसका अपील सुनना, ये सारा कुछ। और साथ ही उन्होंने कहा कि
ایک لیڈر سابق وزیر اعظم نواز شریف کو اس عدالت نے ریلیف دی تھی، چونکہ وہ اسلام آباد کی عدالت نے اس کو کنوکٹ کیا تھا اور پھر اسی عدالت نے اس کو ریلیف دی تھی۔ تو آپ کے کہنے کا تو یہ مطلب ہے کہ اسلام آباد کی قیدی کو پھر ہمارا کوئی سروکار نہیں ہے، وہ اس پہ بھی پھر جو ایڈوکیٹ جنرل انہوں نے بتایا کہ رولز جو ہے وہ چینج ہے۔ اسلام آباد کی جیل مینول کے مطابق پنجاب کی جو وزارت ہے یا انٹیریئر منسٹری ہے، وزارت جیل خانجات ہے، ان کی رولز الگ ہے اور اسلام آباد کی حد تک الگ ہے۔ تاہم عدالت نے وہاں بھی کوئی ریلیف نہ دیا، سسپینشن نہ کی سنگل رکنی بینچ کے، اور وہ فیصلہ جو ہے وہ محفوظ کر لیا گیا۔ دوسری جانب ڈپٹی کمشنر ایس ایس پی آپریشن ایس ایچ او مارگلا جو 3 MPO کے اختیارات تھے، اس کے غیر قانونی اختیارات کا استعمال کیا گیا تھا، پی ٹی آئی رہنماؤں کو گرفتار کیا تھا، اور اس فیصلے کے خلاف پھر توہین عدالت کا نوٹس لیا گیا تھا، اور توہین عدالت کے نوٹس میں جو ہے وہ ان کو سزاوار قرار دیا گیا تھا۔ اس پہ اپیل کو چیلنج کیا گیا تھا، اس سنگل رکنی بینچ کے فیصلے کو، اور پھر آج اس پہ سماعت ہوئی۔ ڈویژن بینچ کے سامنے یہ سماعت تھی، اس پہ میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ بتائے ہم کیوں اس فیصلے کو کلعدم قرار دے، کیوں اس فیصلے کو سسپینڈ کرو۔ چیف جسٹس نے کہا کہ یہاں تو روز کانٹیمپٹ ہوتے ہیں، اور جو سنگل رکنی بینچ کا فیصلہ یہ غلط تو نہیں ہے، کون سے کانٹیمپٹ نہیں ہوئے، لیکن سرکاری جو وکلات ایس ایس پی آپریشن یا ڈپٹی کمشنر کے وکلا نے بڑی کوشش کی کہ آج یہ سٹے مل جائے، لیکن وہ سٹے نہیں ملا۔ دوسری جانب پشاور ہائی کورٹ کی بات کریں گے کہ پشاور ہائی کورٹ میں مخصوص نشستوں سے متعلق ایک کیس لگا تھا، 5 رکنی لارجر بینچ نے اس پہ سماعت کرنا تھی، کر بھی لیا۔ آج پی ٹی آئی کی کیا کہہ لے اس بات کو، کیا نام دے اس کو، کہ جو ٹیم تھی، جو سینئر وکلاء تھے، بیرسٹر علی ظفر اور بابر ایوان نے آرگومنٹس کرنے تھے، دونوں نہیں گئے۔ قاضی انور پیش ہوئے، قاضی انور نے کہا مجھے ٹائم چاہیے۔ پشاور ہائی کورٹ کے جو لارجر بینچ تھا، 5 رکنی لارجر بینچ، انہوں نے کہا کہ یہ ہم آج سنیں گے، سینئر وکلاء کا یہ رویہ قابل برداشت نہیں ہے، آج ہم سٹے بھی ختم کریں گے۔ پھر اٹارنی جنرل نے دلائل دیے، انہوں نے مخالفت کر دی، الیکشن کمیشن کے وکیل نے دلائل دی، انہوں نے مخالفت کر دی۔ اب پی ٹی آئی کے وکیل جو ہے وہ کل دلائل دیں گے، قاضی انور ہو یا بابر ایوان ہو۔ لیکن آج ایک طرف بلنڈر کیا گیا پی ٹی آئی کی جانب سے، علی ظفر، بیرسٹر علی ظفر اسلام آباد ہائی کورٹ پیش ہوئے، تو میں نے ان سے سوال پوچھا کہ بیرسٹر صاحب یہ بتائے کہ وہاں پہ بڑا امپورٹنٹ کیس تھا، آپ نہیں گئے۔ انہوں نے کہا میں تو اس کیس میں وکیل نہیں ہوں، اس کیس میں وکیل نہیں ہوں۔ حالانکہ جب جج نے پشاور ہائی کورٹ کے جج نے قاضی انور سے پوچھا کہ بیرسٹر علی ظفر آ رہے ہیں، تو انہوں نے بتایا کہ ہاں جی وہ آ رہے ہیں، بٹ پھر گیا نہیں، اور بیرسٹر صاحب اڈیالہ جیل گئے، اڈیالہ کے بعد ہائی کورٹ آئے، جن کیسوں میں نہ بھی جانے کی ضرورت تھی اس میں گئے، اور جہاں پہ جانے کی ضرورت تھی وہاں نہ گئے۔ خیر تھوڑی سی خوش قسمتی ہے یا جو بھی ہے، کیس پہ آج 2 جو سینئر لوگ تھے، اٹارنی جنرل اور الیکشن کمیشن کی وکیل نے اپنے دلائل مکمل کر لیا، اب کل انہوں نے دلائل دینے، لیکن عدالت کی اظہار برہمی ضرور سامنے آئی ہے، اور یہ ان کی کیا اس بات کو کہہ لے کہ یہ جان بوجھ کر ہے، احمقی ہے یا نہلی ہے، کیا کہہ سکتے اس بات پہ۔ لیکن آج وہاں پہ بھی ان کو جو ریلیف تھا وہ سٹے کل تک برقرار رکھا گیا۔ ایک طرف آج ایک اور مزے کی بات اگر میں بتا دوں، 9 مئی 2023 سے پہلے عمران خان جس بھی عدالت میں جاتے تو پی ٹی آئی کے کارکن اور لیڈرشپ بڑی تعداد میں آتی تھی۔ پھر یہ بیچ میں 1.5 عرصہ، تقریباً سال ہونے کو ہے، سال کا عرصہ گزرنے کو ہے کہ پی ٹی آئی کی قیادت کئی جیلوں میں، کئی روپوش، کئی کچھ اور، یہ کئی پارٹی چھوڑ کے چلے گئے، اور آج ایک بار پھر ہم نے دیکھا کہ بڑی تعداد میں ارکان قومی اسمبلی اور سینیٹرز وہ آج کمرے عدالت میں موجود تھے۔ ایک دوران چیف جسٹس نے خاصی برہمی کا اظہار بھی کیا، اور نیاز اللہ نیازی کو کہا کہ اپنے جو آپ کے کلائنٹس ہیں ان کو سمجھا دے، ان کا جو کنڈکٹ ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، اور اگر کوئی بھی مس کنڈکٹ ہو گیا تو ان کے ذمہ دار آپ ہوں گے۔ تو اب منڈے کو کیس پہ سماعت ہوگی، سائفر اور توشہ خانہ پہ سپرڈنٹ اڈیالہ جیل جو ہے، ایک جو پنجاب حکومت نے عمران خان سے ملاقاتوں کا نوٹیفیکیشن جاری کیا کہ اس پہ پابندی ہے 2 ہفتوں کے لیے، اس کو چیلنج کیا گیا تھا، اس پہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس ارباب محمد طاہر نے سماعت کی، اس پہ بھی سپرڈنٹ اڈیالہ جیل کو نوٹس جاری کیا گیا، کل 11 بجے اس پہ بھی سماعت ہوگی۔
تو کل اس کیس کے حوالے سے یا جو مخصوص نشستوں کے حوالے سے جو امپورٹنٹ چیزیں ہوگی وہ آپ کے ساتھ کل شیئر کریں گے. تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.